Hello everyone, salam, namaste, आदाब and welcome to Indian Diaspora. आज दाग के ऊपर है और दाग हमारे लिए बहुत ही प्यारे हैं। मेरा ख्याल से 2 साल में ये 3rd टाइम हम लोग दाग को विजिट कर रहे हैं। दानिश इकबाल साहब का दिन है, तो दानिश इकबाल साहब के हाथ में सब कुछ है इस वक्त। तो मैं उससे ज़्यादा तो आज के दिन कुछ कहता नहीं। आप सब लोग बैठे हैं, इत्मीनान से सुने। उनके साथ देने के लिए आज शैली कपूर साहबा हैं जो पहले भी साथ दे चुकी हैं। तो आप सुनिए कि भाई कौन सा दिल है जिसमें दाग नहीं। आज दानिश इकबाल साहब दाग के ऊपर बोलने वाले हैं। ओके, वेलकम यू ऑल। दानिश इकबाल साहब आपके हाथ। जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया ख्वातीनो हजरात। सबसे पहले तो जो आज का टाइटल है मैं उसके बारे में बताना चाहूँगा कि ये टाइटल हमको अमित बजाज और शैली कपूर की मदद से हासिल हुआ। तो हम लोग सोच रहे थे कि क्या नाम रखा जाए, बहुत से नाम सोचे गए। उसके बाद ये दाग का ही मिसरा है कि कौन सा दिल है जिसमें दाग नहीं। तो ये सच है कि हर दिल में दाग है, लेकिन यहाँ पे जिस दाग की हम बात कर रहे हैं वो मिर्जा दाग हैं, यानी कि उस्ताद दाग या दाग दहलवी। तो चलिए थोड़ा सा बैकग्राउंड पहले हो जाए कि 1757 में पलासी की फैसला कुन जंग आप जानते हैं हुई, और उसके 100 साल के बाद, ठीक 100 साल के बाद 1857 में आजादी की पहली अवामी जंग हुई। अगर इसके दरमियानी दौर पर हम नजर डालें तो जिंदगी के हर मैदान में हमको इन्हितात या फिर जवाल का ही दागदार दौर नजर आता है। लेकिन दाग उजाले के इसी दौर में शायद जबान और शेर व अदब को सबसे ज्यादा उरूज भी हासिल हुआ। बिल्कुल जैसे किसी दरख्त की शाखें जब बेदर्दी से काट दी जाती हैं, तराश दी जाती हैं, तो नए कल्ले तेजी से फूट पड़ते हैं। यह भी सच है कि फिक्र फन की ऊंचाइयों से कतई नजर अगर उस दौर की शायरी और उसके मौज़ूआत की बात की जाए तो ज्यादातर शायरों के कलाम में मतले से लेकर मक्ते तक रंज व अलम, गम व अंदोह और सोदो उदास के दफ्तर ठाठे मारते मिलते हैं। दूसरी जानिब गालिब और उनके कबीले के चंद नामवर अफराद जिंदगी की नाहमवार बेसबातियों पर गौर व फिक्र के नतीजे में एक फलसफियाना रंग में डूबे भी मिलते हैं। एक अच्छी बड़ी तादाद ने दुनिया से मायूस होकर ऊपर वाले से लौ लगाने का फैसला किया और सूफी मसलक और तर्ज फिक्र को अपनी शायरी का मौजू बनाया। मकतबे दिल्ली के तमाम शायरों शायद दाग दहलवी ही एक अकेले ऐसे शायर हैं जिन्होंने एक तरह की जिद के साथ जिंदगी को भरपूर अंदाज से जीने का न सिर्फ फैसला किया बल्कि एक पूरी नस्ल को यह पैगाम भी दिया कि जिंदगी जिंदा दिली से इबारत है, मरने से पहले मुर्दा दिली एक किस्म की हिमाकत है। जिंदगी जोश व वलवले का नाम है और हर हाल में खुश रहना ही हमारा वाहिद काम है। दाग ने क्या क्या जुल्म सितम नहीं देखे, क्या क्या रंज व अलम नहीं झेले, लेकिन हर हाल में साबित कदम रहे। कहा जाता है कि उनके बाप नवाब शमसुद्दीन खां साजिश के तहत झूठे मुकदमे में फंसाए गए और अंग्रेजों के जरिए फांसी देकर मारे गए। सौतेले बाप यानी वली अहद बहादुर, जो बहादुर शाह जफर के बाद बादशाह बनने वाले थे, वो भी साजिश का शिकार हुए और जहर देकर मारे गए। लेकिन हर दाग दिल में लिए हादसों के मुकाबले सीना से पर रहे, न झुके न डरे, हमेशा पुरुम्मीद और साबित कदम रहे। दाग ने अपने दौर के किसी शायर के अंदाज या अफकार से असर लेना पसंद नहीं किया, अपने मिजाज के मुताबिक अपना अंदाज इख्तियार किया। नाकामी और महरूमी के दुख दर्द पर तवज्जो न करते हुए उन चीजों पर तवज्जो मरकूज की जो जिंदगी को जिंदगी बनाती हैं, जो आम इंसान के दिल को भाती हैं। और यही वजह है कि आकिलाना जहनों में आमियाना तसव्वुर की जाती है। दाग की जिंदगी का फलसफा उनके इन अशार में साफ झलकता है जब वो कहते हैं कि दिन गुजारे उम्र के इंसान हंसते बोलते,
दिन गुजारे उम्र के इंसान हंसते बोलते, जान भी निकले तो मेरी जान हंसते बोलते। ये देखिए उनका फलसफा है। जान भी निकले तो मेरी जान हंसते बोलते, तुम मेरे घर रहो मेहमान हंसते बोलते, खूब निकले वस्ल के अरमान हंसते बोलते। मैं हंसा बोला, मैं हंसा बोला, अगर तुमसे तो क्यों बरहम हुए, क्या नहीं इंसान से इंसान हंसते बोलते। दाग काले थे और मुंह पर चेचक के दाग भी थे। अपना मजाक उड़ाते हुए दाग तखल्लुस रखा और कई शेरों में अपने तखल्लुस का भी मजाक उड़ाया। ये शेर देखिए, दाग का नाम सुन के वो बोले, दाग का नाम सुन के वो बोले, आदमी का ये नाम होता है, उनसे होता है सामना जिस दिन दूर ही से सलाम होता है। एक और शेर में अपने काले होने का मजाक कुछ यूं उड़ाया है कि सोच कर मजा आ जाता है। दाग को देख कर बोले ये शख्स आप ही आप जला जाता है, जल के काला हुआ जाता है। दाग को देख कर बोले ये शख्स आप ही आप जला जाता है, गम तेरा हिस्सा है मेरा लेकिन दिल चुरा कर उसे खा जाता है। इबादत न करने के बहुत से बहाने आपने भी इस्तेमाल किए होंगे, सुने होंगे। दाग का बहाना शायद सबसे अनोखा है, क्योंकि उनके मुताबिक इबादत करने में मौत का अंदेशा है, यानी जान के जाने का खतरा है। और क्यों कर है, ये समझने के लिए शेर पर ध्यान दीजिए। फरमाते हैं, रहता है इबादत में हमें मौत का खटका, रहता है इबादत में हमें मौत का खटका, हम याद खुदा करते हैं कर ले ना खुदा याद, वो सुनते हैं कब दिल से मेरी राम कहानी, फरमाते हैं कुछ और भी है इसके सिवा याद। उस्ताद ने अच्छा सबक इश्क पढ़ाया, उस्ताद ने अच्छा सबक इश्क पढ़ाया, जब उसको भुलाता हूं ये होता है सवा याद। तो देखा आपने कि दाग के कलाम में जबान का पुरलुत्फ चटखारा है, चाशनी है, मिठास है, इब्तिदाए इश्क की नशीली रंगीनी है, लड़कपन वाली बेफिक्र शोखी है, और एक ऐसी फितरी चुलबुलाहट है जो बहुत दिलकश भी है और दिलनशी भी। और सच ये है कि ये शोख रवानी किसी और को कभी नसीब ना हुई। अब देखिए ये रवानी देखिए, न हिम्मत न किस्मत न दिल है न आंखें, न हिम्मत न किस्मत न दिल है न आंखें, न ढूंढा न पाया न समझा न देखा, बहुत शोर सुनते थे उस अंजुमन का, यहां आके जो कुछ सुना था न देखा। उसे देखकर और को फिर जो देखे, कोई देखने वाला ऐसा न देखा। तो आपने देखा कि दाग के लफ्जों का तरन्नुम बहुत वालिहाना है, और यही वजह है कि दाग का कलाम जितना ज्यादा गाया गया है उतनी मौसीकी रेस पजीराई शायद ही किसी और शायर को कभी नसीब हुई हो। उनकी गजलों में गजब की मौसीकी है, कमाल का आहंग है और सुरों का बेहतरीन बहाव है। हम आगे ये भी बात करेंगे कि दाग इतने सुरीले क्यों थे। फिलहाल अपनी बात के सबूत में हमें मोहतरमा शैली कपूर को ज़हमत तरन्नुम देनी होगी, जिन्होंने दाग की तरह ही हैदराबाद को जिंदाबाद बना रखा है। शैली। शुक्रिया साहब, शुक्रिया साहब। I hope I'm audible. दिल को क्या हो गया, दिल को क्या हो गया, खुदा जाने, दिल को क्या हो गया, खुदा जाने, क्यों है ऐसा
दिल को क्या हो गया खुदा जाने, कह दिया मैंने राज़े दिल अपना, कह दिया मैंने राज़े दिल अपना, इसको तुम जानो या खुदा जाने, जानते जानते ही जानेगा, जानते जानते ही जानेगा, मुझ में क्या है अभी वो क्या जाने, दिल को क्या हो गया खुदा जाने, तुम ना पाओगे सादा दिल मुझसा, तुम ना पाओगे सादा दिल मुझसा, जो तग़ाफ़ुल को भी हया जाने, दिल को क्या हो गया खुदा जाने। और मक्ता पेश खिदमत है। दाग से कह दो अब न घबराओ, दाग से कह दो अब न घबराओ, काम अपना बता हुआ जाने, दिल को क्या हो गया खुदा जाने, क्यों है ऐसा उदास क्या जाने। बहुत शुक्रिया। और दिल को क्या हो गया खुदा जाने। मुझे मालूम है कि जब सबको माइक्रोफोन वापस मिलेंगे, जब ये प्रोग्राम खत्म होगा, तब मालूम हो पाएगा कि सुनने वालों के दिल को क्या हुआ। खैर, हम लोग बात कर रहे थे दाग दहलवी की। तो एक मुअम्मा ये भी है कि दाग सारी उम्र तो रामपुर और हैदराबाद में रहे, लेकिन फिर भी वो हमेशा दाग दहलवी ही क्यों कहलाए। वजह शायद ये है कि वो दिल्ली की जबान के आखिरी तर्जुमान थे। भला किसकी हैसियत के दाग से अच्छी और दाग से रवा जबान के बारे में सोच भी सके। वजह भी साफ जाहिर है कि चांदनी चौक की अपनी हवेली से लेकर लाल किले के महलों तक जिस तरह की तालीम और तरबियत दाग को हासिल हुई, वो भला किसको मिल सकी। जिस जमाने में उनकी उम्र के बच्चे बटेरे और पतंगे उड़ा रहे थे, उस जमाने में 9 या 10 साल के मिर्जा खां दाग लाल किले के शाही मुशायरों में अपना कलाम सुना रहे थे और वाह वाह बटोर रहे थे। वली अहद के सौतेले बेटे होने की वजह से उन्हें बहादुर शाह जफर
اور استاد ذوق جیسے بزرگوں کی سرپرستی ملی۔ مرزا غالب داغ کے رشتے کے پھوپھا ہوتے تھے اور نتیجے میں وہ بھی ان کے گھر کے بڑوں میں ہی شمار ہوتے تھے۔ ان اثرات کی وجہ سے داغ کی زبان میں فصاحت و بلاغت اور شوخی و برجستگی آ گئی۔ وہ جیسا کہ پہلے بھی ہم لوگوں نے عرض کیا کہ وہ زبان و ادب کے عروج کا دور تھا، لیکن سیاست کا اور حکومت کا دور زوال بھی تھا۔ مغلیہ حکومت پر جانکنی کا بلکہ سکرات کا عالم طاری تھا۔ وہ دور سیاسی سازشوں اور زبردست بے یقینی کا دور تھا۔ انگریز پورے ملک کے ساتھ ساتھ دہلی پر بھی قبضہ جما چکے تھے، بس لال قلعے کے محلوں پر رسمی قبضہ ہونا باقی تھا۔ ایسے میں ایک رات کی تاریکی میں راجدھانی کے انگریز ریزیڈنٹ ولیم فریزر کا قتل ہو جاتا ہے۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کا سازشی دماغ اس موقع کا بھی فائدہ اٹھاتا ہے اور قتل کا الزام داغ کے باپ نواب شمس الدین خان پر لگا دیا جاتا ہے، اور یوں کچھ ہی دن بعد داغ کے والد کو تختہ دار پر لٹکا دیا جاتا ہے۔ اس وقت داغ کی عمر صرف 4 یا 5 برس کی رہی ہوگی۔ ان کی ماں یعنی چھوٹی بیگم کے سر سے چھت چھن چکی تھی۔ کئی بچوں کی ذمہ داری سر پر تھی۔ بچوں کے بہتر مستقبل کے لیے چھوٹی بیگم نے بہادر شاہ ظفر کے بیٹے مرزا فخرو سے شادی کر لی۔ اس طرح 5 سال کی عمر میں داغ کی رسائی لال قلعے تک ہوئی، جہاں بہت ٹھاٹ باٹ کے ساتھ ان کی پرورش شروع ہوئی۔ استاد ذوق اور بہادر شاہ ظفر جیسوں کی سرپرستی ملی تو داغ کی تو دنیا ہی سنور گئی۔ داغ کے مزاج میں بچپن سے شاعری کا ایک فطری جذبہ تھا، طبیعت میں زبان کا رچاؤ تھا اور رقص و موسیقی سے ایک نادر لگاؤ تھا۔ بدقسمتی یہ کہ داغ کا کلام جیسے جیسے بہتر ہوتا گیا، ویسے ویسے دہلی کا سیاسی منظرنامہ بد سے بدتر ہوتا گیا۔ ایک دن اچانک میرٹھ سے ہندوستانی سپاہیوں کا ایک جتھا دہلی آیا، جنہوں نے پہلی جنگ آزادی کا پرچم اپنے خون سے سجا دیا۔ انگریزوں نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بغاوت کا الزام پوری دلی پر، دلی کے ہر شہری پر لگا دیا اور ایسا انتقام لیا جسے کبھی بلایا نہیں جا سکتا۔ قتل عام نے دہلی کو تباہ و برباد کر دیا، بستیوں کو کھنڈر بنا دیا، لاکھوں لوگوں کو بے دردی سے ہلاک کر دیا، 20,000 لوگوں کو جگہ جگہ پھانسی پر لٹکایا گیا۔ عبرت ناک سبق دینے کے لیے مغل شہزادوں کو سرے بازار خونی دروازے پر قتل کیا گیا۔ بہادر شاہ ظفر کو ملک بدر کر کے رنگون بھیج دیا گیا۔ یہ ساری باتیں آپ جانتے ہیں، لیکن جو بات بتانی ہے وہ یہ کہ آگ اور خون کی اس ہولی میں داغ کا بھی سب کچھ لٹ گیا، یہاں تک کہ تب تک کا ان کا مکمل دیوان بھی جل کر خاک ہو گیا۔ اس دور کی صرف چند غزلیں آج ملتی ہیں جو کسی نہ کسی کو شاید آدھی ادھوری زبانی یاد رہ گئی تھی۔ داغ جانے کیسے جان بچا کر اپنی خالہ کے پاس رامپور پہنچے، اور 1857 کے المناک حالات کا عکس ہم کو اس دور کی شاعری میں کبھی کبھی تھوڑا سا نظر آ جاتا ہے۔ اس دور کا ایک شعر یوں جھلک دکھاتا ہے کہ سامان تھا دنیا کا میرے واسطے موجود، سامان تھا دنیا کا میرے واسطے موجود، دنیا سے گزرنے کا نہیں زادے سفر آج۔ آپ جانتے ہیں کہ دنیا سے گزرنے کا جو زادے سفر ہوتا ہے وہ کفن دفن ہوتا ہے۔ تو بے سر و سامانی کا یہ عالم ہے کہ سامان تھا دنیا کا میرے واسطے موجود، دنیا سے گزرنے کا نہیں زادے سفر آج۔ یا ایک اور مشہور شعر ان کا جو ان کے مزاج کا نہیں ہے لیکن بہت اچھا ہے کہ دل دے تو اس مزاج کا پروردگار دے، دل دے تو اس مزاج کا پروردگار دے، جو رنج کی گھڑی بھی خوشی سے گزار دے۔ تو داغ زندگی بھر یہی کرتے رہے کہ رنج کی خوشیوں کو، رنج کی گھڑیوں کو خوشی کے ساتھ گزارتے رہے۔ اس دور کے سینکڑوں شاعر و ادیب 1857 کے اس سانحے کی تاب نہ لا کر مایوسی اور رنج و غم کے سیلاب میں ڈوب گئے، لیکن داغ تو داغ تھے۔ وہ ایک ضد کے ساتھ ہر حادثے کا سامنا کرتے گئے۔ رامپور کے پرسکون ماحول میں داغ پھر سے لال قلعے والے داغ بنتے گئے۔ رامپور ان کے لیے دار السرور ثابت ہوا اور رفتہ رفتہ داغ کی عزت میں اضافہ ہوتا گیا۔ دربار کی رنگینیوں نے، بے فکری اور آرام و آسائش نے ان کی شاعری کو اور نکھارا، سوارا۔ چند برسوں میں وہ دور بھی آیا جب شاعری نے داغ کو عروج پر پہنچا دیا۔
اس دور کا سب سے اہم شاعر بنا دیا. مومن، ذوق اور غالب کے بعد جو خلا پیدا ہوا تھا اسے داغ نے پورا کیا. تو دیکھیے صاف بات یہ ہے کہ داغ نہ صوفی تھے نہ فلسفی، وہ سر سے پیر تک شاعر تھے اور بھرپور شاعر تھے. زندگی کے تمام لطف اٹھاتے بھی رہے اور اپنی شاعری میں انہیں برتتے بھی رہے. عشق و محبت اور حسن و جوانی ان کی شاعری کی مرکزی کلید بھی ہے، محور بھی ہے اور شاید مقصد بھی ہے. داغ کی غزلیہ شاعری ایک ایسی شاعری ہے جو حسن و عشق کے معاملات کو ایسی خوبصورتی اور رنگینی کے ساتھ پیش کرتی ہے جو اپنی مثال آپ ہے. اور ایک مثال لکھنؤ کے ایک سفر سے بھی دی جا سکتی ہے. کہتے ہیں کہ رامپور کی ملازمت کے دوران داغ لکھنؤ گئے تو اپنے دوست بہادر حسین خان انجم کے ساتھ مشتری کا گانا سننے گئے. یہ واقعہ بہت سی کتابوں میں موجود ہے. تو مشتری کی گائکی اور شاعری کی لکھنؤ میں دھوم تھی. مشتری نے بڑی تعظیم اور تکریم کی، پھر فرمائش کی کہ کچھ سنا دیجیے. داغ نے جیسے ہی شعر سنایا، شب ہجراں کے جاگنے والے، شب ہجراں کے جاگنے والے ایسے سوئے کہ پھر سحر نہ ہوئی. مشتری بے خود ہو گئی. دیر تک مشتری پر بے خودی کا عالم رہا. بار بار شعر دہراتی تھی اور وجد میں آتی تھی. کچھ دیر کے بعد داغ نے مشتری سے کچھ سنانے کے لیے کہا. وہ دیوان خانے سے اٹھ کر دوسرے کمرے سے بیاض لانے گئی. اتنی دیر میں ایک صاحب کی حماقت سے حقے کی جو چلم تھی وہ فرش پر گر گئی. مشتری کا ملازم جلدی جلدی فرش سے انگارے اٹھانے لگا، لیکن سفید بیداغ چاندنی کئی جگہ سے جل گئی. تبھی اسی وقت مشتری واپس آ گئی. اس نے پوچھا کیا ہوا؟ داغ نے کہا داغ کے نقش قدم سے دیکھیے داغ لگ گیا. مشتری نے مسکرا کر کہا مگر میں پھر بھی بے داغ رہی. شعر سنانے کے بعد مشتری سے رقص کی فرمائش کی گئی. رقص دیکھ کر اس بار داغ بے خود ہو گئے. تعریف میں برجستہ جو شعر پڑھے وہ یہ تھے. اس کی چتون نظر میں پڑتی ہے، اس کی چتون نظر میں پڑتی ہے، ایک چھری سی جگر میں پھرتی ہے. وہ دمے رقص گردشیں اس کی، وہ دمے رقص گردشیں اس کی، ایک پھرکی نظر میں پھرتی ہے. آہ ہر دم سفر میں پھرتی ہے، یہ تلاش اثر میں پھرتی ہے. نالا کرتا ہوں تو میری آواز گونجتی ان کے گھر میں پھرتی ہے. اور آئیے اب دیکھتے ہیں کہ اب کون سی آواز گونجنے والی ہے. شیلی کپور کی مدد سے وہ کون سی آواز ہے جو آج اس گھر میں اور ہمارے گھر میں اور آپ کے گھر میں گونجنے والی ہے. دانش سر، ایک بات آپ سے بھی خاص بتانا ضروری سمجھتی ہوں. یہاں یہ جو غزل ہے جو اب میں پیش کرنے جا رہی ہوں، اس کی کمپوزیشن میں نے خاص اس پروگرام کے لیے بنائی ہے. تو امید کرتی ہوں کہ سننے والوں کو پسند آئے گی، اور اگر کہیں کوئی غلطی ہو تو معاف کیجیے گا پلیز. جی موسیقی نئی مائے خواہش لا اظہار
से हम देखते हैं तुझे हर बहार, उधर शर्म हायल, इधर खौफ मानी, उधर शर्म हायल, इधर खौफ मानी, न वो देखते हैं न हम देखते हैं, न वो देखते हैं न हम देखते हैं। तबले की कमी बहुत खास फील हो रही है पर उधर शर्म हायल, इधर खौफ मानी, न वो देखते हैं न हम देखते हैं, न वो देखते हैं। गरज क्या की, गरज क्या कि समझे मेरे खत का मज़मून, गरज क्या कि समझे मेरे खत का मज़मून, वो उन्वानों तर्ज़े रकम देखते हैं, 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 वो उन्वानों तर्ज़े रकम देखते हैं। हमें दाग क्या कम है ये सरफराज़ी, हमें दाग क्या कम है ये सरफराज़ी, के शाहे दक्कन के कदम देखते हैं, कि शाहे दक्कन के कदम देखते हैं, कि शाहे दक्कन के कदम देखते हैं। तमाशाए दैरो हरम देखते हैं तुझे हर बहाने से हम देखते हैं तुझे हर बहाने। वाह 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 वाह, क्या बात है, इतनी खूबसूरत कंपोजिशन। और मुझे ऐसा लगता है कि तमाशाए दैरो हरम अगर आपको देखना है तो जो कमेंट का सेक्शन है उसमें अगर आप अपना पता लिख दें तो इस वक्त 50-60 तबले इमीडिएटली आपको हैदराबाद में मौसूल हो सकते हैं। क्योंकि वाकई तबले की कमी सिर्फ आपने महसूस नहीं की, हम सब ने महसूस की, और आपको बहुत सारे तबले भेज देने चाहिए फौरन। खैर ख़वातीन व हज़रात, हम लोग बात कर रहे थे मिर्ज़ा दाग की। तो रामपुर के जश्न बेनज़ीर में शिरकत के लिए वहाँ पे एक मेला लगता था जो नवाब साहब ने शुरू किया था, जिसमें पूरे हिंदुस्तान से लोग शिरकत करते थे। और सबसे अहम बात यह है कि दुनिया भर की तवाइफें कलकत्ते से, बम्बई से और दूर दराज के मकामात से आती थी। तो वहाँ उस जमाने में कलकत्ते की नामवर तवाइफ मुन्नी बाई रामपुर आई। तो मुन्नी बाई का स्टेटस उस वक्त वही था जो आजकल बॉलीवुड की हीरोइंस का हुआ करता है। तो जो अपनी गायकी और रक्स की वजह से दाग के दिल में फौरन समा गई। एक दो मुलाकातों में बातें कुछ और खुली
اور غضب یہ ہوا کہ منی بائی بہت اچھی شاعر بھی نکلی، جو حجاب تخلص کے ساتھ شعر بھی کہتی تھی۔ اب منی بائی سے داغ کا عشق ایک افسانوی عشق ثابت ہوا۔ داغ نے اپنے عشق کی داستان فریاد داغ کے نام سے لکھی اور خوب لکھی۔ تو آئیے منی بائی حجاب کا دیدار کریں۔ کیسے کریں؟ داغ کے الفاظ کی کھڑکی سے منی بائی کو دیکھنے کی کوشش کریں۔ تو داغ ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں سج دھج آفت غضب تراش خراش، کسی اچھے کی دل ہی دل میں تلاش۔ اب دیکھیے یہ جو دوسرا مصرع ہے اس پہ دھیان دیجیے۔ سج دھج آفت غضب تراش خراش، یہ تو چلیے منی بائی کی بات ہو گئی۔ کسی اچھے کی دل ہی دل میں تلاش، تو دوسرے مصرے میں جو خوش فہمی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو خود کو ایک کمپلیمنٹ بھی دیا جا رہا ہے، اس کا جواب نہیں ہے۔ کسی اچھے کی دل ہی دل میں تلاش، نشے حسن کی ترنگ غضب، نوجوانی کی ہے امنگ غضب، حسن کی آن بان ہائے غضب، بے نیازی کی شان ہائے غضب، جس طرف اٹھ گئی وہ شوخ نگاہ، شور اٹھا کہ بس خدا کی پناہ، رخ سے ظاہر تھا نور کا عالم اور اس پر غرور کا عالم، گات باقی بدن سڈول تمام، فتنہ قد فتنہ چشم فتنہ خرام، افر عہد شباب کی مستی، بے پیے ہے شراب کی مستی، گرتے گرتے کبھی سنبھل جانا۔ یہ ضرور انہیں نے رقص کے دوران دیکھا ہوگا۔ گرتے گرتے کبھی سنبھل جانا، ادھر آنا ادھر نکل جانا۔ یہ آگ خواتین و حضرات دونوں طرف لگی ہوئی تھی، کیونکہ کولکتے سے حجاب نے جو خط لکھا وہ خط نہیں تھا، اس میں غزل تھی، اور انہوں نے لکھا حال حجاب قابل شرح بیاں نہیں، حال حجاب قابل شرح بیاں نہیں، آنسو نہ ٹپ کے سن کے یہ وہ داستان نہیں، دل میں جگر میں سینے میں پہلو میں آنکھ میں، اے عشق تیری شعلہ فشانی کہاں نہیں، پوچھو نہ حال زار میرا تم سے کیا کہوں، پوچھو نہ حال زار میرا تم سے کیا کہوں، گم کردہ راہ باغ ہوں یاد آشیاں نہیں۔ اب اس کے بعد داغ کا خط جاتا ہے اور داغ اپنا پیام یوں بھجواتے ہیں، لکھتے ہیں گر نہیں وصل یار جانی کا، لطف کیا ایسے زندگانی کا، یوں کسی کو ہلاک کرتے ہیں، یوں جلاتے ہیں خاک کرتے ہیں، ہمتن یاس کر دیا تو نے، ستیہ ناس کر دیا تو نے، جی بہلتا نہیں کسی صورت، دم نکلتا نہیں کسی صورت، دل کی حالت بری ہے سینے میں، سانس چلتی چھری ہے سینے میں، لگ گئی کس کی بد دعا مجھ کو، لگ گئی کس کی بد دعا مجھ کو، میرے اللہ کیا ہوا مجھ کو۔ پھر لکھا ایک طرف کولکتے کی دولت ہے، شان و شوکت اور شوق امارت ہے، اور دوسری طرف داغ کی بے لوث محبت ہے، ایک کو چن لیجیے۔ حجاب نے لکھا ہمیں شک ہے کہ استاد داغ کو ہم سے سچ مچ عشق ہوتا جا رہا ہے۔ سچ تو یہ ہے کہ ہمیں دیکھ کے سبھی کو کچھ نہ کچھ تو ہو ہی جاتا ہے۔ استاد داغ کا معاملہ دوسرا ہے، ہمیں لگتا ہے کہ ہمارا دل بھی باغی ہو چلا ہے، ان کی طرف کھنچتا جا رہا ہے۔ مثل مشہور ہے کہ طوائف سے سبھی پیار کرتے ہیں، طوائف کسی سے بھلا کیسے پیار کر سکتے ہیں؟ ایک سے پیار سینکڑوں کے پیار کی مجدھار میں کیسے رہے گا برقرار؟ لیکن داغ نے یہ عشق نبھایا اور منی بائی حجاب کی محبت میں کولکتے کا اس زمانے میں بہت مشکل سفر کیا، زندگی ساتھ بتانے کا وعدہ لیا۔ حجاب نے داغ سے کولکتے ہی میں بس جانے کے لیے کہا، لیکن داغ کو بیوی کی کمائی پر جینا پسند نہ آیا، سرکاری مجبوریوں کا بہانہ کیا اور یوں دل کی ضد کی نہ سنتے ہوئے رامپور لوٹنا پڑا۔ اس عشق نے بہت سا رومانوی سچ ان سے لکھوایا، اور سچ بات تو یہ ہے کہ داغ کو داغ بنایا۔ لکھتے ہیں شب وصل ضد میں بسر ہو گئی، شب وصل ضد میں بسر ہو گئی، نہیں ہوتے ہوتے سحر ہو گئی، نگاہ غیر پر بے اثر ہو گئی، تمہاری نظر کو نظر ہو گئی۔
शबे वस्ल ऐसी खिली चांदनी, वो घबरा के बोले सहर हो गई। दाग इस दौर में ड्रामे लिखते तो शेक्सपियर के कान काटते, क्योंकि इस दौर के उनके ज्यादातर शेरों में काफी से ज्यादा ड्रामाइयत मौजूद है। पहले मिसरे से वो एक मिस्ट्री वाली कैफियत पैदा करते हैं, और दूसरा मिसरा अजीब ताज्जुब वाली हैरत में इंसान को मुब्तला कर देता है। अब एक शेर देखिए, अपनी तस्वीर पे नाज़ा हो, इसमें तुम्हारा क्या है। आप रोजाना सैकड़ों तस्वीरें देखते हैं, क्या आप किसी से ये बात कह सकते हैं कि अपनी तस्वीर पे नाज़ा हो, इसमें तुम्हारा क्या है। आंख नरगिस की दहन गुंचे का हैरत मेरी, अपनी तस्वीर पे नाज़ा हो, इसमें तुम्हारा क्या है। आंख नरगिस की दहन गुंचे का हैरत मेरी। उस दौर की शायरी में बातचीत और जुमलेबाजी से ऐसा लगता है जैसे कोई हंसी मजाक चल रहा है, लेकिन बर्जस्तगी और रवानी ऐसी है कि एक लफ्ज कोई इधर उधर नहीं कर सकता। रुखे रोशन के आगे शम्मा रख के वो ये कहते हैं। अब इमेजिन कीजिए कि मुन्नी बाई बैठी हुई हैं और एक तरफ वो हैं, एक तरफ जो है एक शम्मा रखी हुई है। रुखे रोशन के आगे शम्मा रख के वो ये कहते हैं, उधर जाता है देखे या इधर परवाना आता है। जिगर तक आते आते 100 जगह गिरता हुआ आया। अभी आप लोगों ने आदि पुरुष देखा होगा, आदि पुरुष फिल्म देखी होगी, जिसमें बहुत तीर चल रहे हैं। वो तीर हमेशा सीधे चलते हैं, लेकिन ये जो हमारे उस्ताद दाग पे तीर चलते थे वो सीधे नहीं आते थे। अब इस शेर में देखिए, कह रहे हैं जिगर तक आते आते 100 जगह गिरता हुआ आया। जिगर तक आते आते 100 जगह गिरता हुआ आया। तेरा तीरे नजर आता है या मस्ताना आता है। उधर जाते हैं देखें या इधर परवाना आता है। उसके इसी तरह के कुछ शेर देखिए, क्या रवानी है। कयामत है बाकी अदाएं तुम्हारी, इधर आओ ले लूं बलाएं तुम्हारी। जमाने में है यादगारे जमाना, रसीली सुरीली सदाएं तुम्हारी। करे आंख से हम नजारे तुम्हारे, सुने कान से हम सदाएं तुम्हारी। तो चलिए हिजाब की गाई एक गजल हम भी कान से सुनते हैं, और शैली कपूर से एक बार फिर से दरख्वास्त करते हैं कि उस दौर को फिर से वो वापस ला सके तो मजा आए। जी, आपका माइक्रोफोन बंद है शायद, शैली जी। सो सॉरी। झूठ सच आज़मा के देख लिया, गैर को लगा के देख लिया, गैर को लगा के देख लिया, झूठ सच आज़मा के देख लिया।
झूठ सच झूठ सच आज़मा के देख लिया, गैर को लगा के देख लिया। लोग कहते हैं चुप लगी है तुझे, लोग कहते हैं चुप लगी है तुझे, लोग कहते हैं चुप लगी है तुझे, हाले दिल भी सुना के देख लिया, हाले दिल भी सुना के देख लिया, गैर को मुँह लगा के देख लिया। इधर आईना है उधर दिल है, इधर आईना है उधर दिल है, इधर आईना है उधर दिल है, जिसको चाहा उठा के देख लिया, जिसको चाहा उठा के देख लिया, हाले दिल भी सुना के देख लिया। दाग ने खूब आशिकी का मज़ा, शेर सुनिएगा। दाग ने खूब आशिकी का मज़ा, दाग ने खूब आशिकी का मज़ा, दाग ने खूब आशिकी का मज़ा, जल के देखा जला के देख लिया, जल के देखा जल के देखा जल के देखा जल के देखा जला के देख लिया, गैर को मुँह लगा के देख लिया। वाह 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 वाह, मजा आ गया। इस वक्त दाग हमारे साथ होते तो वो कहते कि आपने उनके एक एक लफ्ज को हीरा बना दिया और हीरा बना के चमका दिया। और उन्हीं का शेर मैं आपकी नजर करना चाहूंगा कि फड़क जाए क्यों करना इंसान सुनकर रसीली सुरीली सदाएं तुम्हारी। तो चलिए, जैसे ही प्रोग्राम खत्म होगा आपको पता चलेगा कि इन अल्फाज ने लोगों के दिलों पर क्या असर किया। तो चलिए हम वापस अपनी बातों पे आते हैं कि शायरी की तरह लिबास में भी
ہمارے استاد داغ نے اپنا ایک الگ انداز رکھا. جب ہر وزادار انسان انگرکھا پہنتا تھا تو داغ نے شیروانی کو اپنا لباس بنایا، یعنی کہ تھوڑا وقت سے آگے چل رہے تھے، اور مغلیہ دور کی قدیم ٹوپیوں کی جگہ پر پھننے والی لال ترکی ٹوپی اور بعد کے دور میں حیدرآباد کی منصب دار ٹوپی کو اور وزادار بنانے کا کام بھی کیا. شاعری کے حساب سے دیکھا جائے تو داغ کی شاعری ایک عام انسان کی شاعری ہے، جیسا کہ ابھی آپ نے سنا، کہ جس میں ہمیں ایک عام انسان اپنی تمام تر خامیوں، انسانی کمیوں، کمزوریوں، نفسانی خواہشوں اور کبھی کبھی تو اپنی کوتاہیوں کے ساتھ جد و جہد کرتا اور زیادہ تر دل ہارتا ہوا نظر آتا ہے. اس بات کو ہم ایک طرح کی سادگی بلکہ ایمانداری بھی کہہ سکتے ہیں کہ جو بھی ان کے دل میں آتا تھا، جو بھی ان کے دل میں تھا، انہوں نے مکمل بے باکی کے ساتھ لکھ دیا. یعنی سچ تو یہ ہے کہ داغ کے شعروں کی زیادہ تر باتیں ہوائی قلعے میں خیالی پلاؤ کی مانند نہیں تھی. زیادہ تر ناز نخرے، عشوے، غمزے، باتیں، گھاتیں، چالیں، حملے انہوں نے خود بسر و چشم جھیلے تھے، تبھی شاعری میں مرتے تھے. داغ کی شاعری آپ بیتی کے آس پاس کی کیفیت ہے. یہی وجہ ہے کہ اس کی ایک الگ حیثیت ہے اور ایک الگ مزہ ہے. فرماتے ہیں، ناچار تم ہو دل سے، ناچار تم ہو دل سے، تو مجبور جی سے ہم، رکھتے ہو تم کسی سے محبت کسی سے ہم. جس وقت آئے ہوش میں، جس وقت آئے ہوش میں، کچھ بے خودی سے ہم، کرتے رہے خیال میں باتیں اسی سے ہم. وعدہ کیا ہے اس نے قیامت میں وصل کا. اب دیکھیے کیا بات ہے، وعدہ کیا ہے، یہ بھری جوانی میں رامپور میں لکھا، وعدہ کیا ہے اس نے قیامت میں وصل کا، اپنا وصال چاہتے ہیں لو ابھی سے ہم. ناچار تم ہو دل سے تو مجبور جی سے ہم، رکھتے ہو تم کسی سے محبت کسی سے ہم. داغ نے رامپور میں کل ملا کر بہت بے فکری اور آرام و آسائش کی زندگی گزاری، لیکن بعد کے دور میں کچھ وقت کئی طرح کی مشکلات اور پریشانیوں میں بھی گزارا. دہلی واپس آئے، پھر حیدرآباد گئے، پھر اجمیر گئے. روزگار کی تلاش میں پھر سے انہیں حیدرآباد جانا پڑا. پہلی بار کچھ کام نہیں بنا، دوبارہ مہاراجہ چندو لال، جو خود بھی بہت اچھے شاعر تھے اور شادہ تخلص رکھتے تھے اور ان کا بہت خیال کرتے تھے، ادب کرتے تھے، بہت سینئر تھے، ان سے عمر میں بھی بہت بڑے تھے، تو مہاراجہ چندو لال شادہ نے بلوا کر محبوب علی پاشا سے ملوایا. انہیں بھی شاعری کا شوق تھا اور کچھ ہی دنوں میں نظام میر محبوب علی پاشا نے استاد اپنا بنا لیا داغ کو. اچھی تنخواہ سے نوازا. ایک بڑا محل بھی ملنے والا تھا لیکن بیوروکریسی کی ٹال مٹول سے نہ مل سکا. لیکن افضل گنج میں ایک اچھا بڑا مکان داغ کا بسیرا بنا اور یوں حیدرآباد کا دور داغ کی زندگی کا بہترین دور ثابت ہوا. حیدرآباد میں ان کی شان ہی نرالی تھی. استاد شاہ ہونے کی وجہ سے پورے شہر کیا پوری ریاست میں ان کی زبردست عزت کی جاتی تھی. یہاں داغ کے گھر میں ناچنے اور گانے والی خواصیں اور تربیت یافتہ طوائفیں باقاعدہ تنخواہ پر خدمت میں رہتی تھیں. کتابوں میں اور حوالوں میں اور روزنامچوں میں، ڈائریوں میں جو نام ملتے ہیں وہ ہیں گلشن، سجن، چمپا، میرٹھ والی عمدہ جان، یہ کافی دن نوکر رہی. کئی اچھے اور مشہور باورچی لذیذ کھانوں کا اہتمام کرتے تھے. کئی ملازم استبل اور جانوروں کی دیکھ بھال کرتے تھے. صاحب جان آگرے والی گانا گانے کے لیے 100 روپے مہینہ پاتی تھی. کہا جاتا ہے کہ شکل تو ان کی خوبصورت تھی، قبول صورت تھی، لیکن آواز اور گائکی غضب کی تھی، بلا کی حاضر جواب تھی اور قیافہ شناس پہ تھی. رحمت اللہ قوال بھی ان کے نوکر تھے. تنخواہ کتنی پاتے تھے بتانا مشکل ہے، لیکن وہ پکے راگوں کے ماہر تھے اور داغ سے کافی عزت اس لیے پاتے تھے کہ داغ بھی پکے راگوں کے ماہر تھے. خود داغ کو ستار، بین، یہ بین وہ والی نہیں ہے جو سانپوں کے لیے استعمال کی جاتی، تو بین یہ ستار کی ہی ایک طرح کا ایک ساز ہے. تو بین، سرود اور طبلے کی مہارت کے علاوہ پکے راگ داغ کو ریاض کے بغیر بھی یاد تھے. انہوں نے خود بھی کئی راگ کہا جاتا ہے کہ ایجاد کیے تھے جو ملازم لوگ اکثر پیش کرتے تھے. بادشاہ ظفر کا
اس کا حوالہ ملتا ہے ان کے کروزامچے میں کہ بادشاہ ظفر کا ایجاد کیا ہوا ایک راگ داغ بہت محبت سے گاتے تھے اور سننے کی بھی فرمائش کرتے تھے۔ اب اس کے بعد کے حالات سنیے آپ کہ ہر روز دوپہر کے بعد کبھی دوستوں تو کبھی طوائفوں سے شطرنج کی بازی جمتی تھی۔ شطرنج کھیلتے ہوئے شاگردوں کے کلام کی اصلاح ہوتی رہتی تھی، لوگ شعر سناتے جاتے تھے اور استاد انہیں لوگ نوک پلک سے درست کرتے جاتے تھے۔ اب ایسے میں کوئی چال اچھی چل جائے تو واہ واہ کے بعد اصلاح کچھ دیر کے لیے رک جاتی تھی، اسی طرح کوئی شعر اچھا مل جائے تو اگلی چال بھی کچھ دیر کے لیے ٹل جاتی تھی۔ 3-4 ماتیں دینے کے بعد اور 10-12 غزلیں سوارنے سجارنے نکھارنے کے بعد داغ جانوروں اور پرندوں سے کھیلتے تھے۔ ان کے گھر میں ہر طرح کے جانور پلے ہوئے تھے۔ اپنی بیٹی کو ستانے کے لیے کہا کرتے تھے کہ گھر میں سور کے علاوہ ہر حیوان موجود ہے، اب اس بیچارے کو بھی بلا ہی لو۔ دھوپ ہلکی پڑتے ہی 4 گھوڑوں کی بگھی میں کم سے کم 4 دوستوں کے ساتھ سہپہر کی سیر کو نکلتے تھے اور سکندر آباد، حسین ساگر یا پھر بابا باغ کی سیر کے بعد شام ڈھلے واپس آتے تھے۔ اس کے بعد اب گانے کی محفل سجتی تھی۔ دیکھیں، یہ تفصیلات بتا کر آپ کا دل جلانا مقصود نہیں ہے، لیکن ان باتوں سے اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہم بڑے فنکار کیوں نہیں بن سکے، اور آپ یہ بھی سمجھ سکتے ہیں کہ ابھی بھی کیسے بن سکتے ہیں۔ تو تفصیل یہ ہے کہ سورت کی رہنے والی ایک بہت ہی نوعمر اور بہت خوبصورت طوائف اختر جان بھی داغ کے گھر میں ملازم تھی اور 200 روپے تنخواہ شام میں گانے ناچنے کی ذمہ داریاں نبھاتی تھی۔ لکھنؤ کے رہنے والے ایک جج صاحب اختر جان پر فدا تھے، لیکن داغ بادشاہ کے استاد تھے، اس لیے جج صاحب اختر جان کو چھپ چھپ کر پھسلاتے تھے۔ ایک بار جج صاحب کے ساتھ اوپر والے نے یہ انصاف کر دیا کہ اختر جان کو داغ سے ناراض کر دیا۔ وہ روٹ کر جج صاحب کے گھر چلی گئی اور 1 ہفتے تک واپس نہیں آئی۔ اب ہمارے داغ صاحب تو دوسرے ہی دن سے اختر کے بغیر بے چین ہو گئے۔ کئی ملازموں کو بھیجا گیا، جب کچھ کام نہ بن پڑا تو آخر میں اختر کو منانے کے لیے داغ نے اپنے ملازم جمال کو بھیجا کہ کسی طرح اختر جان کو سمجھا بجھا کر لائے۔ جمال اپنے خوبصورت لہجے اور لبھاونی باتوں کے لیے مشہور تھے، لیکن اختر جان کسی بات پر زیادہ ہی ناراض تھی، تو انہوں نے جواب میں صاف صاف کہلا بھیجا کہ میں اب میری بلا بھی نہ آئے گی۔ داغ نے یہ سن کر تبسم فرمایا اور زبان پر برجستہ یہ شعر آیا، یہ کیا کہا کہ میری بلا بھی نہ آئے گی، یہ کیا کہا کہ میری بلا بھی نہ آئے گی، کیا تم نہ آؤ گے تو قضا بھی نہ آئے گی۔ اختر جان 2 سال سے داغ کی ملازمت میں تھیں اور روز شام کو ان کا گانا سنے بغیر داغ کو چین نہ آتا تھا۔ داغ اختر جان کے بغیر اداس رہنے لگی، یہاں تک کہ وزیر اعظم کشن پرساد شاد کے مشاعروں میں بھی انہوں نے جانا بند کر دیا۔ جب مہاراجا کشن پرساد شاد کو داغ کی اداسی کے بارے میں پتا چلا تو انہوں نے اختر جان کو ملنے کے لیے بلایا۔ اب وزیر اعظم کے اتنے بڑے دربار میں جا کر اختر جان گھبرا گئی۔ جب مہاراجا نے داغ کے گھر سے چلے آنے کی وجہ ان سے پوچھی تو انہوں نے بات بنانے کے لیے کہہ دیا کہ ہمارے خاندان میں کافی لوگ ہیں جن کی ذمہ داری مجھ پر ہے، داغ صاحب کی دی گئی 100 روپے کی رقم سے گزارا نہیں ہوتا، حالانکہ 100 روپے اس زمانے میں بہت بڑی رقم ہوتی تھی، لیکن میں یہ بات ان سے نہیں کہنا چاہتی۔ تو مہاراجا کشن پرساد نے کہا کہ استاد داغ کی دلجوئی کے لیے تمہیں اب 100 روپے مہینہ ہمارے دربار سے ملا کرے، لیکن آگے کوئی شکایت نہیں آنی چاہیے۔ تو بہتر ہوگا کہ داغ کے گھر میں گائی جانے والی ایک غزل یہاں اس وقت دہرائی جائے۔ یاد رکھنے کی بات یہ ہے کہ یہ غزل کا تعلق حیدرآباد سے ہے اور شیلی بھی اس وقت حیدرآباد سے ہی اس غزل کو پیش کر رہی ہے۔ اوور ٹو شیلی۔
साइज़ यकीन, साइज़ क्या जाने, साइज़ यकीन, साइज़ क्या जाने, नाइज़ वाले नियाज़ क्या जाने, नाइज़ वाले नियाज़ क्या जाने, साइज़ यकीन। शम्मरू आप गो हुए, लेकिन शम्मरू आप गो हुए, लेकिन लुत्फ़े सोज़ो गुदाज़ क्या जाने, लुत्फ़े सोज़ो गुदाज़ क्या जाने, लुत्फ़े सोज़ो गुदाज़ क्या जाने, नाज़ वाले नियाज़ क्या जाने, साइज़ यकीन। पूछिए मैं कशों से लुत्फ़े शराब, पूछिए मैं कशों से लुत्फ़े शराब, ये मज़ा पाक बाज़ क्या जाने, ये मज़ा पाक, ये मज़ा पाक, ये मज़ा पाक बाज़ क्या। वाह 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 वाह। मुझे लगता है कि इस वक्त पूरी महफिल में कोई पाकबाज नहीं। क्या बात। शुक्रिया। जिनको अपनी खबर नहीं अब तक, जिनको अपनी खबर नहीं अब तक, जिनको अपनी खबर
राज क्या जाने वो मेरे दिल, वो मेरे दिल का राज क्या जाने वो मेरे दिल। और मक्ता पेश खिदमत है। जो गुजरते हैं दाग पर सदमे, जो गुजरते हैं दाग पर सदमे, आप बंदा नवाज क्या जाने, आप बंदा नवाज क्या जाने, आप बंदा नवाज क्या जाने, नाज वाले नियाज क्या जाने, साइज ये की साइज क्या। वाह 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 वाह। मुझे लगता है कि इस वक्त इस पूरी महफिल पे एक सुरूर का आलम है, और जो गुजरते हैं इस महफिल पे सदमे, आप बंदा नवाज क्या जाने। बहुत खूब, बहुत खूब, मजा आ गया। चलिए, हम लोग बहुत ही मजबूरी में हम इस जादू के बाद वापस अपनी बातों के लिए जाना चाहते हैं, और हम लोग बात कर रहे थे दाग के हैदराबाद के दौर की। मुन्नी भाई हिजाब से जो वादे हुए थे, अब हैदराबाद में शायद उनके निभाने का वक्त आ गया था। तो हिजाब का 26 दिसंबर 1901 का एक खत आया, आप उसकी जबान देखें। फरमाती हैं, कद्र अफजाए मन मिर्जा साहब, तस्लीम मैं तकरीर। उसके बाद कहती हैं कि इंतजार की घड़ियां अब खत्म हुआ ही चाहती हैं। मैंने खुद ये तमाम वक्त एक उलझन में गुजारा है। इन दिनों अलावा तन्हाई के बाज नागहानी फिक्रों से पाला पड़ा। आप अल्फाज देखें और बातें देखें। इन दिनों अलावा तन्हाई के बाज नागहानी फिक्रों से पाला पड़ा, जिनको बयान करने के लिए वक्त चाहिए, जो मुलाकात के बाद ही मुमकिन है। इस जमाने में बस या तो किताबें पढ़ी हैं या शायरी की है। देखिए, ये 1901 की बात हो रही है, और हम लोगों को पता नहीं क्या क्या सोचते हैं तबाको के बारे में, कितने ख्याल खाम पाए जाते हैं, कितनी मनगढ़ंत बातें लोग कहते हैं। लेकिन वो जो लिख रही हैं आप सुन रहे हैं कि इन दिनों अलावा तन्हाई के बाज नागहानी फिक्रों से पाला पड़ा, जिनको बयान करने के लिए वक्त चाहिए, जो मुलाकात के बाद ही मुमकिन है। और इस जमाने में बस या तो किताबें पढ़ी हैं या शायरी की है। अब इन दोनों के अलावा कुछ अच्छा नहीं लगता। घर के लोग अभी से मेरी जुदाई के ख्याल से सुस्त रहने लगे हैं। कोलकाता और हैदराबाद का फासला बहुत हौसला शिकन है, लेकिन आपकी मोहब्बत सहारा बनी हुई है। दिल चाहता है सारी रुकावटें फौरन दूर हों और मैं आपके पास हूं। ज्यादा क्या अर्ज करूं, बाकी हालात बदस्तूर है। ये तो बड़ा अच्छा खत था, इससे दाग की तबीयत खुश हो गई। लेकिन कुछ दिनों के बाद एक और खत आया। तो उस जमाने में आंख का इलाज चल रहा था, तो ये खत गुलशन ने दाग को पढ़ के सुनाया। गुलशन, जैसे कि मैंने आपको बताया,
کہ ان کی ملازمت تھی. اس خط میں کچھ اور لکھا ہوا تھا. اس میں لکھا تھا کہ میں نے عہد کیا ہے کہ جب تک نکاح نہ کر لوں گی آپ کے سامنے نہ آؤں گی. اس بھروسے مت رہیے گا کہ میں شرعی باتیں چھوڑ کر آپ کے سامنے آ جاؤں گی. میرے لیے علیحدہ مکان لے لیجیے, میں وہیں اتروں گی, اور جب تک قاضی نکاح نہ پڑھا دے آپ مجھے دیکھ بھی نہ سکیں گے. داغ نے ملازموں سے کہا, دیکھو بھائی, یہ بات سمجھ لو, یہ جو حجاب صاحبہ ہیں یہ اپنی مرضی منوائے بغیر ہرگز نہ مانیں گی. ظاہر ہے کہ بہت مذہبی ہو گئی ہیں, خلاف شرع تھوکنا بھی پسند نہیں کرتی ہیں. ہر سال رجب سے رمضان تک پورے 90 روزے رکھتی ہیں. یہی حال رہا تو جلد ہی پوری درویش ہو جائیں گی. بھائی, ان کے لیے ایک تسبیح اور جائے نماز تیار رکھو اور جیسے ہی اتریں حوالے کرو. پھر سوچ کر کہنے لگے, بھائی مجھے تو ان کے گوشے پردے سے یہ ڈر معلوم ہوتا ہے کہ کہیں کوئی دوسری آفت کی پرکالا اس پردے میں مجھ سے نکاح نہ پڑھوا لے. اگر پردے میں رہتے ہوئے نکاح ہوگا تو مجھے کیسے معلوم ہوگا کہ میری بیوی منی بائی حجاب ہی بنیں گی. اس لیے بھائی میری بھی شرط ہے کہ وہ جب تک حیدرآباد میں کھنچوایا نیا فوٹو نہیں پیش کریں گی یہ شادی نہیں ہو سکتی. اس کے بعد جب منی بائی حجاب آئیں تو چہرہ گھونگھٹ میں تھا اور بدن چادر میں. انہوں نے ایک ادا سے سلام کیا. داغ نے نوکروں کی طرف دیکھ کر کہا, لو بھائی تم سب خوش ہو جاؤ, ہمارے گھر ایک فرشتن آئی ہے. اب دیکھیے, فرشتہ تو آپ نے بہت سنا ہوگا, لیکن یہ داغ کی ترکیب ہے فرشتن. تو ہمارے گھر ایک فرشتن آئی ہے, جلدی سے تسبیح اور جانماز لا کے دو. حجاب نے انہیں ایک طرف رکھنے کا اشارہ کیا. داغ کہنے لگے, معلوم ہے آسمانوں پر شور مچا ہے, اللہ میاں کے پاس فرشتے فریاد لے کر گئے ہیں کہ داغ کے گھر ایک ایسی خاتون آئی ہیں جو عبادت میں فرشتوں پر بھی سبقت لے گئی ہیں. یہ فرشتوں کے ساتھ سراسر ناانصافی ہے. انہوں نے ایسا مقابلہ کبھی نہ کیا تھا, تو اب کیا کریں گے, 2 دن میں بے روزگار ہو جائیں. حجاب نے جھجکتے ہوئے عرض کیا کہ مجھ پر جتنا چاہیے طنز کیجیے, لیکن حضور مذہب کو تو بخش دیجیے. داغ نے کہا کہ جب تک آپ کے وظیفے وظائف نہ چھوٹیں گے اس وقت تک آپ انسان نہیں ہو سکتی. جب تک واپس انسان نہیں بنے گی تب تک میرے کسی کام کی نہیں ہو سکتی. حجاب کہنے لگی کہ اجمیر جا کر میرے دل کی دنیا بدل گئی ہے, وہاں چلہ کیا تھا, تب سے لگتا ہے ہر چیز حاصل ہو گئی ہے. داغ کہنے لگے, مجھے اندازہ ہے کہ وہ کون سی دعا تھی جس کے لیے اتنی ریاضت آپ نے کی تھی. پھر دونوں ہاتھوں سے اپنی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا, اب چونکہ دعا قبول ہو ہی گئی ہے تو اب آپ اللہ میاں کا پیچھا چھوڑ کر حکم الہی سے ہی صحیح داغ میاں کی قسمت سنوار دیں. یہ سن کر کہا جاتا ہے کہ حجاب نے گھونگھٹ سرکا دیا اور داغ نے انہیں 3 بار فرشی سلام کیا. اب یہ فرشی سلام کیا ہوتا ہے یہ آپ کو حیدرآباد جا کے دیکھنا پڑے گا, ابھی بھی وہاں کیا جاتا ہے. اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ حجاب نے ہنس کر کہا کہ حجاب کی بے حجابی کی وجہ آپ کی دلیلیں نہیں ہیں, ہماری پتنگیں. آج مکر سنکرانتی ہے تو سوچا کیوں نہ استاد داغ سے پیش چڑھائے جائیں. گلشن نے حکم کی تعمیل میں کہا جاتا ہے کہ چرخیاں اور پتنگیں فوراً پیش کی اور حجاب نے اپنی زرق برق چادر اسی کے حوالے کر دی. فرمایا, لمبے گھونگھٹ کے ساتھ تو آپ سے نہیں جیت سکتے. تو تھوڑی دیر کو گھونگھٹ برطرف. داغ نے دل ہی دل میں اس کی رحمتوں کا شکر ادا کیا. حجاب نے فوراً گلشن کو حقہ لانے کا حکم کیا. کچھ دیر حقہ پیا اور پھر پان نہیں پاندان مانگ لیا. اور یوں داغ کے دل کے بعد کہا جاتا ہے کہ ان کے گھر پر بھی حجاب کا قبضہ ہو گیا. داغ نے شعر کی زبان میں جو کچھ وہاں کہا وہ کچھ یوں تھا, راہ پر ان کو لگا لائے تو ہیں باتوں میں, اور کھل جائیں گے 2-4 ملاقاتوں میں. وصل کیسا یہ کسی طرح بہلتی ہی نہیں, زندگی ساری کٹی ان کی مداراتوں. اس کے بعد حجاب نے کہا جاتا ہے کہ کچھ ہی دنوں میں داغ کا گھر یوں ویران کیا کہ اختر جان کو گھر سے چلتا کیا, باقی دوسری گانے والیوں کو بھی نکالا گیا, دوستوں کا جمگٹا بھی کم ہوتا گیا. نتیجے میں داغ جیسے یارباش انسان کا دم
नई बंदिशों से घुटने लगा। हिजाब का पूरा खानदान कोलकाता से हैदराबाद आ गया और दाग का मकान छोटा महसूस हुआ तो एक अलग मकान का इंतजाम भी किया गया। नतीजे में आने जाने में बहाने माने होते गए। कुल मिलाकर जो उस जमाने की कैफियत थी वो दाग की मशहूर गजल में मिलती है, बल्कि पहले 3-4 शेर तो बिल्कुल बायोग्राफिकल से लगते हैं, जो अभी आपको मोहतरमा शैली कपूर सुनाएंगी कि उज्र आने में भी है और बुलाते भी नहीं, बाइस से तरक मुलाकात बताते भी नहीं, मुंतजिर हैं दमे रुखसत कि ये मर जाए तो जाए, मुंतजिर हैं दमे रुखसत कि ये मर जाए तो जाए, फिर ये एहसान कि हम छोड़ के जाते भी नहीं। क्या कहूं, क्या कहा, फिर से कहो, हम नहीं सुनते तेरी, नहीं सुनते तो हम ऐसों को सुनाते भी नहीं। और ये शेर तो सबको याद है कि खूब पर्दा है कि चिलमन से लगे बैठे हैं, साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं। ओवर टू शैली once again. चिलमन से
साफ छुपते ज़िस्त से तंग हो ऐ दाग तो जीते क्यों हो ज़िस्त से तंग हो ऐ दाग तो जीते क्यों हो जान प्यारी भी नहीं जान से जाते भी नहीं जान प्यारी भी नहीं जान से जाते भी नहीं उज़्र आने में भी है और बुलाते भी नहीं बाइसे तड़के मुलाकात बताते भी नहीं उज़्र आने में भी है दानी साहब आप अनम्यूट कर लें अपने को। जी जी, बहुत शुक्रिया। तो मैं इस बीच जो कहना चाह रहा था वो ये था कि इतने सारे लोग जो कमेंट्स कर रहे हैं उनकी जानिब से वाह वाह कहना भी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी का काम है जो मैं नहीं कर पा रहा हूँ। इसलिए मैं चाहता हूँ जल्दी से जल्द अपनी बात खत्म करूँ ताकि वो बरह रास्त आपसे बात कर सके। तो चलिए, अब हम अपने इस प्रेजेंटेशन के आखिरी हिस्से में हैं और हम ये कहना चाहेंगे कि दाग से पहले के जो शायर थे वो काफी, उनका जो असर होता था वो एक मखसूस इलाके तक सीमित रहता था। दाग का एक बड़ा कारनामा है कि पूरे हिंदुस्तान, यानी कि हम बात अनडिवाइडेड इंडिया की कर रहे हैं, यानी पंजाब और सिंध से लेकर कोलकाता और कश्मीर से लेकर ढाका और मद्रास तक में उस दौर के अहम तरीन लोग दाग के शागिर्द थे। अल्लामा इकबाल के अलावा जिगर मुरादाबादी, सीमाब अकबराबादी और नूह नारवी जैसे 200-300 अहम अफराद दाग के शागिर्द थे और इन सभी लोगों ने दाग की शायरी और शायरी का परचम ता जिंदगी बुलंद रखा। दाग ने आम लहजे में मुश्किल अल्फाज और मुश्किल बातों से परहेज करते हुए उर्दू शायरी को आम फहम बना दिया। बाज़ औक़ात वो ऐसी बरजस्ता बात कह देते हैं कि इंसान भड़क जाता है। अब जैसे ये शेर देखिए, खुदा रखे मोहब्बत ने किए आबाद घर दोनों, खुदा रखे मोहब्बत ने किए आबाद घर दोनों, मैं उनके दिल में रहता हूँ वो मेरे दिल में रहते हैं। हजारों हसरतें वो हैं कि रोके से नहीं रुकती, बहुत अरमान ऐसे हैं कि दिल के दिल में रहते हैं। और ये शेर देखिए, जमी पर पांव नफरत से नहीं रखते परी पैकर, जमी पर पांव नफरत से नहीं रखते परी पैकर, ये गोया इस मकां की दूसरी मंजिल में रहते हैं। या ये शेर देखिए, राह रवे राह मोहब्बत का खुदा हाफिज है, इसमें दो चार बहुत सख्त मकाम आते हैं, सब्र करता है कभी
اور तड़पता है कभी दिल नाकाम को अपने यही काम आते हैं. दाग के कलाम जैसी शोखी कहीं और नहीं मिल सकती है. ऐसा हो ही नहीं सकता कि इंसान सुनकर मुस्कुरा ना दे. कहते हैं ऐ शेख जिसको जो न मिलेगा बढ़ेगा शौक. ऐ शेख जिसको जो न मिलेगा बढ़ेगा शौक. जन्नत को मैं पसंद जहन्नम को तू पसंद. अब इसे पढ़ के सुन के पहले मिसरे को फिर से सुनिए. ऐ शेख जिसको जो न मिलेगा बढ़ेगा शौक. जन्नत को मैं पसंद. जन्नत मुझे नहीं हासिल करने वाली. जन्नत को मैं पसंद जहन्नम को तू पसंद. दाग के तंज में किसी तलवार से ज्यादा धार है और उनके तंज की काट का निशाना वही बनते हैं आमतौर से जिनकी काट करनी मुश्किल होती है, यानी रोक टोक करने वाले दकियानूसी किस्म के मजहबी ठेकेदार किस्म के लोग. शायरी में जिनको हम कभी नासे कहते हैं, कभी जाहिद कहते हैं, कभी शेख कहते हैं, कभी वायस के नाम से याद करते हैं. कहते हैं करता है सजदे हूर की हसरत में शेख तू. करता है सजदे हूर की हसरत में शेख तू. अल्लाह की नहीं तुझे ऐ बेखबर तलाश. फिरता है लेके मशले महताब रात भर. किसकी है ऐ फलक ये तुझे इस कदर तलाश. थक जाए पांव दिल न थके राहे इश्क में. मैं सर के बल चलूंगा करूंगा मगर तलाश. और देखिए ये जो हिंदुस्तान में आजकल कभी कभी अजान पर एतराज सुनने में आता है, ये भी शायद दाग की तकलीद में ही किया जाता है. लेकिन अजान पर दाग को जो एतराज था उस वजह का मजा ही है. कहते हैं दी शबे वस्ल मुअज्जिन ने अजान पिछली रात. हाय हाय कब वक्त को किस वक्त खुदा याद आए. इसमें देखिए कि मतलब वो आप इमेजिन करें कि मुन्नी बाई हिजाब आई हुई है और अजान हो गई. दी शबे वस्ल मुअज्जिन ने अजान पिछली रात. हाय कब वक्त को किस वक्त खुदा याद आया. लीजिए सुनिए अब अफसाने फुरकत मुझसे आपने याद दिलाया तो मुझे याद आया. हमारी आपकी तरह ही इस मिसरे से अपने मजरूह सुल्तानपुरी साहब ऐसे मजरूह हो गए कि फिल्म आरती के नगमे के जरिए इसे अमर कर दिया. आज पूरा हिंदुस्तान इसे गाता है कि आपने याद दिलाया तो मुझे याद आया. बाबा उर्दू ने एक बार कहा था कि अंग्रेजी जबान में इडियम्स और प्रोवर्ब्स की किताबें बहुत मेहनत से बरसों के इंतखाब के बाद तैयार की जाती. हमें इस मेहनत से उस्ताद दाग ने बचा लिया. उनका दीवान मुहावरों का भी दीवान है और कई बार तो एक शेर में कई मुहावरों का इस्तेमाल मिल जाता है और हर शेर एक सनद का दर्जा रखता है. जैसे हर अदा मस्ताना सर से पांव तक छाई हुई. उफ तेरी काफिर जवानी जोश पर आई हुई. मिलते ही बेबाक थी वो आंख शर्माई हुई. फिर गई पछता के पलकों तक हया आई हुई. और इन अशार की रवानी देखिए. बुरा हाल मेरा जो सुन पाइएगा. बुरा हाल मेरा जो सुन पाइएगा. खरामा खरामा चले आइएगा. हम ही जब न होंगे तो क्या रंगे महफिल. किसे देखकर आप शर्माइएगा. तो चलिए चलते चलते एक बार फिर मोहतरमा शैली कपूर से गुजारिश करते हैं आज की अलविदाई गजल के लिए कि बुरा हाल मेरा तो सुन पाइएगा. खरामा खरामा चले आइएगा. जी ओवर टू शैली. नारवा कहे
ना सजा कहिए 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 मुझे बुरा कहिए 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 मुझे बुरा कहिए नारवा कहिए ना सजा कहिए नारवा कहिए वो मुझे काट करके कहते हैं वो मुझे काट करके कहते हैं मानता ही न था ये क्या कहिए मानता ही न था ये क्या कहिए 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 मुझे बुरा कहिए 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 मुझे बुरा कहिए नारवा कहिए ना सजा कहिए नारवा कहिए दिल में रखने की बात है गमे इश्क दिल में रखने की बात है गमे इश्क इसको हरगिज़ न बरमला कहिए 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 मुझे बुरा कहिए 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 मुझे बुरा कहिए नारवा कहिए ना सजा कहिए नारवा होश जाते रहे रकीबों के होश जाते रहे रकीबों के दाग को और बावफा कहिए दाग को और बावफा कहिए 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 मुझे बुरा कहिए
बहुत واہ बहुत واہ शुक्रिया. واہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ. میں بہت زیادہ دیر تک آپ کے اور آپ کے مداحوں کے درمیان حائل نہیں ہونا چاہتا، اس لیے بالکل آخری بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ زمانے میں بہت پسند کیے جاتے ہیں تو اکثر ان کی جدائی کے خیال سے ہی ان کے چاہنے والے ڈر جاتے ہیں. داغ کو بھی عوامی محبت کی سوغات دل بھر کر ملی تھی. نتیجے میں تقریباً ہر سال اس زمانے میں کئی بار جیتے جی ان کے مرنے کی خبر گرم ہو جایا کرتی تھی. تبھی تو شاید انہوں نے یہ شعر کہے کہ الہی کیوں غم فرقت میں ہم مر مر کے جیتے ہیں، الہی کیوں غم فرقت میں ہم مر مر کے جیتے ہیں، کہ دنیا میں تو کوئی مر کے پیدا ہو نہیں سکتا. اور اس کے بعد خدا سے یا پھر کسی ناخدا سے مخاطب ہو کر انہوں نے کہا کہ اس قدر ناز ہے کیوں آپ کو یکتائی کا. اب دیکھیے کس سے بات کی جا رہی ہے، یا تو خدا یا کسی ناخدا سے. اس قدر ناز ہے کیوں آپ کو یکتائی کا، دوسرا نام ہے وہ بھی میری تنہائی کا. آپ کو مرزا غالب کا وہ شعر یاد آئے گا کہ نہ تھا کچھ تو خدا تھا، کچھ نہ ہوتا تو خدا ہوتا، ڈبویا مجھ کو ہونے میں، نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا. بالکل ویسی ہی بات داغ کہہ رہے ہیں. اس قدر ناز ہے کیوں آپ کو یکتائی کا، دوسرا نام ہے وہ بھی میری تنہائی کا. رات بھر شمع رہی ہجر میں وہ بھی خاموش، ملتجی تھا تیری تصویر سے گویائی کا. بن گیا داغ جگر مہر قیامت اے داغ، پر ابھی رنگ وہی ہے شب تنہائی کا. اور آخری دور کے کلام میں وہ شعر بھی ہے جو آج بھی ہم سب کا پسندیدہ ہے، اور کبھی نہ کبھی ہم لوگ بھی اسے پڑھ کے خدا حافظ کہیں گے. فرماتے ہیں ڈرتا ہوں دیکھ کر دلے بے آرزو کو میں. کس کو دیکھ کر ڈرتا ہوں؟ اس دل کو جس میں آرزو نہ بچے. ڈرتا ہوں دیکھ کر دلے بے آرزو کو میں، سنسان گھر یہ کیوں نہ ہو مہمان تو گیا، ہوش و حواس و تاب و تباں داغ جا چکے. ہوش و حواس و تاب و تباں داغ جا چکے، اب ہم بھی جانے والے ہیں، سامان تو گیا. 14 مارچ 1905 کے بدقسمت دن داغ جدائی کا داغ دے کر چلے گئے، اور وطن ثانی حیدرآباد کی درگاہ یوسفین میں محو خواب ہو گئے. ہم نے شروع میں آپ کو شعر سنایا تھا اور یہ بھی بتایا تھا کہ مشتری اسے سن کے بے خود ہو گئی تھی. شب ہجراں کے جاگنے والے، شب ہجراں کے جاگنے والے، ایسے سوئے کہ پھر سحر نہ ہوئی. تو اس کے ساتھ ہی ہم اپنی بات یہیں پہ ختم کرتے ہیں، اور ایک بات اور یہ گزار کرنا چاہیں گے کہ محترمہ شیلی کپور کے گھر میں بہت سارے مہمان آئے ہوئے اور ان کی بہت ساری ذمہ داریاں ہیں میزبان کے طور پہ. تو جتنی جلدی آپ دیکھیے سارے مہمان ہیں آپ انہیں دیکھیں، اور ان مہمانوں کو ہم لوگوں نے ستا رکھا ہے، ابھی ان کا کھانا بھی نہیں ہوا ہے، تو جلدی سے جلدی ان سے نہیں جو بھی بلکہ سر آپ کوئی کو نہیں بات ستایا، سب کی شام بن گئی سر. آئی ایم سوری ٹو کٹ یو بٹ آئی ہیڈ ٹو کٹ یو. بلکہ سب مجھے تھینک یو بول رہے ہیں کہ آپ کی بدولت اتنا بڑھیا پروگرام سننے ملا، اور کہہ رہے ہیں کہ اٹ واز لائک مطلب ان ایکسپیکٹڈلی ونڈرفل. سو تھینک یو سو مچ. تھینکس ٹو ان سے یو. کہہ دیجیے یہ سب آپ کا ہی جادو تھا، تو مطلب ذرا آپ خیال رکھیں، اور سر وہ بہتر، یہ سب ہماری میرے طرف قریبی سے آپ کی خاطر مدارات کریں. جی اوور ٹو رضی بھائی. تھینک یو سو مچ شیلی جی، تھینک یو سو مچ. دانش صاحب آپ لوگوں کی وجہ سے آج کا پروگرام واقعی ماشاءاللہ بہت ہی زبردست رہا. شیلی صاحبہ کا بہت بہت ہی شکریہ. آپ جب بھی آتی ہیں محفل میں واقعی 4 چاند لگ جاتے ہیں. دانش صاحب نے آج بہت ہی زبردست پروگرام کیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ دوسرے جو ہمارے آڈینس میں لوگ بےتاب ہیں
ایکسپریس کرنے کو. بیفور دیٹ میری ایک ڈیوٹی ہے, میں ذرا درخواست کرتا ہوں رفعت صاحب سے جو ہمارے ہوسٹ ہوں گے اگلے سے, کہ کمنگ سیٹرڈے بھی اسی کنٹینیوٹی کا ایک سمجھیے کہ ہم لوگ 2 میوزیکل یا لٹریری یا سیمی لٹریری چیزیں کر رہے ہیں. اس کو ڈاکٹر معظم صدیقی صاحب اس کے اینکر ہوں گے جو وہ پہلے ہفتے میں کرتے ہیں. تو انہوں نے کہا بھائی کہ زمانہ ایسا آ گیا ہے, کچھ سیزن ایسا ہے کہ رت آئی ساون کی من بھاون کی, یہ میرا بھائی کا ایک لائن ہے, وہ اس پہ رہیں گے یہ. اور یہ تھیم ہے اور 3 ہماری سنگر ہیں. یہاں ڈی سی سے ہماری پریتی گووندا راج ہیں, اور ہم نے دانی صاحب کے 2 دوستوں کو بارو کر لیا, لطف سے دلی سے, مہتا جی اور چترا کمار سنگھ سے. تو انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ لوگ ان لوگوں سے بھی سنیں گے, اور وہ زیادہ تر تھیم جو ہے سامن, بہار اور بسنت کے اوپر ہوگا. سو تھینک یو ویری مچ. اوور ٹو ہمارے ہوسٹ رفعت صاحب. رفعت, ٹیک کیئر.